अस्सलाम वालेकुम। कैसी है जनाब मेरी प्यारी सी यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और खैर खैरियत से होंगे। रब ताला से दुआ गो हूँ कि अपनी रहमतों और करम नवाजियों की बारिशें आप पे कर दे। बहुत से लोग जो कि वीडियोस को फॉलो कर रहे हैं और बहुत से लोग जो बहुत ज़ौक़ और शौक़ से दुरूद शरीफ और इस्तग़फ़ार का विर्द कर रहे हैं, वो कहते हैं कि जिस तरह की कंसंट्रेशन और फोकस की बात हो रही होती है वो सब नहीं मिल पा रहा होता, या बहुत कोशिश भी करें तो चंद दिन तो सही रहेगा, उसके बाद फाइनली जैसे ही आपका जोश व खरोश बढ़ने लगता है तो एक पॉइंट आ जाता है जब बिल्कुल दिल ही उचाट हो जाता है, आपका वो ज़िक्र करने को दिल ही नहीं चाहता। आप उसको पहले तो टालना शुरू होते हैं और फिर आहिस्ता-आहिस्ता वो बिल्कुल ख़त्म ही हो जाता है। बिल्कुल ऐसा होता है कि अच्छा कल फिर वो बस टलना शुरू होता है और ज़िक्र में गैप आ जाता है, या ज़िक्र एकदम से ड्रॉप होके बहुत ही कम हो जाता है। काफ़ी लोगों के इस तरह क्वेश्चंस आए। एक सिस्टर ने अपनी स्टोरी शेयर की है कि वो इस तरह के एक फ़ेज़ से गुज़र रही थी, किस तरह से उन्होंने ऐसे चेंजेस किए कि अब कुछ भी इस तरह का फ़ेज़ आता है तो वो आराम से जो है वो उससे निकलती हैं और पहले से जो है वो सिचुएशन बेहतर हो जाती है। या फिर ऐसा है कि वो ज़िक्र को मेंटेन करने के लिए और उसकी तादाद को बढ़ाने के लिए क्या करती हैं। आई एम श्योर कि हम सब के लिए जो है ये बहुत अच्छी वीडियो साबित होने वाली है। ये सिस्टर कहती हैं कि एक ऐसे फ़ेज़ से गुज़र रही थी कि कहाँ तो दुरूद शरीफ पढ़ने का इतना शौक़, इस्तग़फ़ार पढ़ने का इतना शौक़, जब पढ़ती थी तो दिल में बहुत अच्छा असर आता था और था कि बस इंशाअल्लाह अब तो अपना लिया, अब तो बस बेस्ट ही बेस्ट होगा और इंशाअल्लाह इसका ज़िक्र भी बढ़ता चला जाएगा। लेकिन फिर एक डिक्लाइन शुरू हुआ और कुछ इस तरह का फ़ेज़ आ गया कि दिल ही नहीं चाह रहा, इतनी बेयकीनी कि अच्छा दुआ कबूल होगी, मसाइल हैं जिनके लिए दुआ मांगनी, लेकिन एक अजीब सी कन्फ्यूजन वाली एक अजीब सी स्टेट थी जिससे कहती समझ नहीं आ रहा था कैसे निकलूं। दुरूद शरीफ पढ़ने वाले का एक ताल्लुक़ अल्लाह ताला के साथ इस तरह का ज़बरदस्त सा होता है कि फिर जैसे आप अपने बेहतरीन दोस्त को मिस करते हैं ना और आपको अपनी हर बात उसे बतानी होती है, तो जब दुरूद शरीफ का ऐसा फ़ेज़ आया तो कहती हैं कि मैं वो बहुत मिस कर रही थी और समझ नहीं आ रही थी कि मुझे क्या हो गया। फिर कहती हैं दुरूद शरीफ पढ़ना शुरू किया, हालांकि कुछ महसूस नहीं हो रहा था, लेकिन बस कहना शुरू किया कि अल्लाह ताला आप मुझे गाइड करें कि मैं क्या करूं इस फ़ेज़ में, मुझसे क्या गलती हो गई है। फिर कहती हैं फिर अल्लाह ताला ने जब गाइड किया तो फिर उसके बाद अब समझ आई कि अल्लाह ताला ने एक्चुअली मुझे इस इम्तिहान से गुजारा ही इसलिए था कि अल्लाह ताला ने मुझे इतनी इम्पोर्टेंट बात समझानी थी। कहती हैं कि सबसे पहले तो ये कि जब भी आप ऐसे किसी भी फ़ेज़ से गुज़रें तो जिस तरह के मोमिन का हथियार जो है वो दुआ है, तो बस फ़ौरन से दुआ मांगें और अल्लाह ताला से अपने मसले का हल मांगें। और ज़रूरी नहीं है कि आपकी दुआ का असर नहीं आ रहा तो आपने नहीं पढ़ना या आपको अल्फाज समझ नहीं आ रहे, बस दुरूद शरीफ पढ़ते जाएं, अल्लाह को कहते जाएं क्या अल्फाज है क्या नहीं, अल्लाह आपका सोच, आपकी दिमाग में क्या चीज़ चल रही है, आपकी ज़रूरत क्या, हर चीज़ का ख्याल कर लेगा। ज़रूरी नहीं कि आप लफ्ज़ों में ही ढालें अपनी दुआ को, बस दुरूद शरीफ की कसरत कर दें और एक नियत और एक ख्याल रख लें कि या अल्लाह मुझे आपसे ये चाहिए इस मसले का हल। दूसरी चीज़ कहती हैं कि फिर ऐसा हुआ कि दुरूद शरीफ पढ़ने के साथ साथ ख्याल किया कि एक चीज़ बहुत नज़रों के सामने से गुज़र रही थी कि यू आर व्हाट यू ईट। नॉर्मली हम ये चीज़ यूज़ करते हैं जब हमने डाइटिंग करनी होती है और हम कहते हैं कि यू आर व्हाट यू ईट, कि आप जो खाएंगे आप वैसे दिखेंगे, आपकी सेहत वो दिखाती है। कहती है लेकिन यहाँ रब ताला ने मुझे समझाया कि नहीं, यू आर व्हाट यू ईट, यानी जो आप स्पिरिचुअल फूड जो कंज्यूम करेंगे, यानी वो चीज़ जो आप कंज्यूम करेंगे अपनी आँखों के ज़रिए, वो आपकी थॉट्स बनेंगी और वो आपके एक्शंस होंगे। वो चीज़ जो आप अपनी ज़बान से कहेंगे वो चीज़ आपके थॉट्स में ट्रांसफ़र होगी और वो आपके एक्शंस में आएगी। तो फिर समझ में आया कि वो चीज़ जो कि दिमाग को फ़ीड करनी है वो आपकी आँखों के ज़रिए से, आपके कानों के ज़रिए से, आपकी ज़बान के ज़रिए से आप तक पहुँच रही है। आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं, जो आवाज़ें हैं, गर्ज़ की हर चीज़ जो है उसका एक कंट्रीब्यूशन है और वो सब एक फ़ूड है आपके इर्द गिर्द जो कि आप कंज्यूम कर रहे हैं। कहती है कि फिर समझ नहीं आई कि अगर ये फ़ूड है तो फिर इसको कैसे इम्प्रूव किया जाए। अब अल्लाह ताला से दुआ की, फिर अल्लाह ने यहाँ से असबाब बनाए कि कहती है कि एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का जो है वो रेफ़रेंस मिला और ऐसा ज़बरदस्त वाक़या अल्लाह ने बताया कि जैसे हर चीज़ क्लियर हो गई। जब भी एक ऐसे फ़ेज़ से गुज़रें कि जब बेज़ारी हो, जब काम ना बन पा रहे हों, जब ऐसा हो कि हम पढ़ें और हमारा दिल दिमाग कनेक्ट ना हो रहा हो, अल्लाह से कनेक्ट ना हो रहा हो, या ख़ुद हमें अंदर से लगे कि बहुत ही ज़्यादा डिसकनेक्शन है, कि हमारा दिमाग, दिल, हमारी इर्द गिर्द की चीज़ें बस ऐसे कि आप लॉस्ट हैं, आपको समझ नहीं आ रही।
جب یہ سب ہو تو پھر آپ یہ دیکھیں کہ آج کل آپ کا جو اسپریچول فوڈ ہے اس میں کمی ہے. تو جیسے ڈائٹنگ میں نہیں آپ بہت کمزور ہو جاتے ہیں تو آپ کو وائٹامنس چاہیے ہوتے ہیں، بالکل ایسے ہی اس ٹائم آپ کو سول وائٹامنس چاہیے، آپ کو سول انرجی چاہیے، اور آپ اپنا صحیح اسپریچول فوڈ جو ہے وہ کنزیوم نہیں کر رہے. کہتی ہیں کہ یہ واقعہ جو ہے وہ نظروں سے گزرا تو جیسے پوری بات جو ہے نا یہ ساری سمجھ میں آئی. کہتی ہیں کہ انہوں نے واقعہ پڑھا کہ ایک دفعہ امام شافعی ان کے استاد تھے امام احمد بن حنبل، اور وہ ان کے گھر آئے اور انہوں نے ان کے گھر پہ جو ہے بولا کہ میں رات کو رکوں گا بھی اور کھانا بھی رات کا جو ہے میں آپ کے گھر پہ ہی کھاؤں گا. امام شافعی نے اپنی بیٹیوں سے بولا کہ بھئی میرے استاد آ رہے ہیں اور وہ بہت تھوڑا سا کھانا کھاتے ہیں اور تہجد تو وہ کبھی مس ہی نہیں کرتے کہ وہ اتنے بڑے امام ہیں، تو وہ انہوں نے اپنی عبادت کا بہت اچھا لیول رکھا ہوا ہے. بیٹیوں نے بہت اچھا زبردست سا کھانا جو ہے وہ بنا دیا. شام ہوئی، امام احمد بن حنبل جو ہیں وہ اپنے اسٹوڈنٹ امام شافعی کے گھر پہ آئے اور کھانا جو ہے وہ لگا دیا گیا. اب جب کھانا کھانے کا ٹائم آیا تو امام احمد بن حنبل نے کھانا کھایا اور بیٹیاں جو تھیں وہ چھپ کے آبزرو کر رہی تھیں. صبح اٹھے تو پھر انہوں نے بیٹیوں نے اپنے باپ سے بولا امام شافعی سے کہ آپ تو کہہ رہے تھے کہ آپ کے استاد جو ہیں وہ بہت تھوڑا کھانا کھاتے ہیں، لیکن انہوں نے تو بہت کھانا کھایا. اور دوسرا یہ کہ آپ نے بولا تھا کہ وہ تہجد مس نہیں کرتے، لیکن جو وضو کا پانی ہم نے ان کے لیے رکھا تھا وہ پانی تو وہیں کا وہیں رکھا ہوا ہے، تو پھر یہ کیا بات ہوئی؟ اب امام شافعی بھی تھوڑے سے حیران ہوئے، لیکن کیا تھا کہ اس زمانے میں استادوں کا ادب بہت زیادہ ہوتا تھا، آپ سیکھتے تھے، اور کیا تھا کہ کویسچن کرنا جو تھا وہ ان کو لگ رہا تھا کہ ادب کے خلاف ہوگا. لیکن امام احمد بن حنبل بھی استاد تھے، وہ جان گئے کہ میرے اسٹوڈنٹ کو مجھ سے کچھ چاہیے، تو کہتے ہیں کہ مجھے لگتا ہے کہ آپ جو ہے نا وہ مجھ سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، لیکن اس سے پہلے میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ رات کا کھانا جو ہے وہ بنایا کس نے؟ تو امام شافعی نے بولا کہ جی کھانا تو میری بیٹیوں نے بنایا تھا. تو انہوں نے پوچھا کہ اچھا آپ کی بیٹیاں کیا عبادت گزار ہیں؟ تو امام شافعی نے بولا کہ جی میری بیٹیاں جو ہیں وہ حافظ قرآن ہیں، اور کیا ہے کہ جب وہ کھانا بنانا شروع کرتی ہیں تو چونکہ وہ حافظ قرآن ہیں تو وہ قرآن پڑھنا شروع کر دیتی ہیں اور قرآن کی تلاوت کرتی جاتی ہیں اور اپنا کام کرتی جاتی ہیں، اور بائی دا ٹائم کہ کھانا وانا پک کے سب ختم ہوتا ہے تو وہ 5 سپارے پڑھ چکی ہوتی ہیں. تو امام احمد بن حنبل یہ سن کر کہنے لگے کہ اچھا اسی لیے کھانے میں جو ہے وہ اتنا نور اور اتنی لذت تھی کہ ہر لقمہ میں نے یہ سوچ کے کھایا کہ بس اب یہ میرا آخری لقمہ ہے، لیکن ہر لقمہ پہلے لقمے سے زیادہ لذیذ تھا، اور اس کی لذت اتنی ہوتی تھی کہ میں سوچتا تھا یہ نہیں ایک لقمہ اور کھا لیتا ہوں، اور میں نے اپنی روٹین سے زیادہ کھا لیا. پھر کہتے ہیں کہ اس کھانے کے اندر اتنا نور تھا اور اتنی برکت تھی کہ کہ میں نے جو وضو کیا تھا عشاء کے لیے، اسی وضو سے میں نے صبح فجر کی نماز پڑھی کہ میرا وضو بھی قائم رہا. اللہ تعالیٰ نے اتنی روحانیت میرے اندر ڈالی کہ میں نے 40 فقہی مسائل رات بھر میں جو ہے وہ سولو کر لیے. کہتے ہیں کہ کھانا جو ہے آپ جس طرح کی سچویشن سے پکائیں گے، یعنی جو آپ ذکر کر رہے ہوں گے، جو آپ کے ارد گرد آوازیں ہوں گی، وہ سارا کچھ جو ہے اس کا نور کھانے کے اندر جاتا ہے اور اس کا ایسا ایفیکٹ ہوتا ہے. کہتی ہیں بس اس دن سے جو ہے وہ کوشش تھی کہ جو کھانا پکاتے وقت کبھی گانے چلا لیے یا فون پہ آپ ساتھ ساتھ باتیں کر رہے ہوتے ہیں، اس میں خود نہ چاہتے ہوئے بھی غیبت ہو جاتی ہے، یا کبھی کھانا پکاتے وقت یا گھر کے کام کرتے وقت وہ پرانے وہ سارے ظلم و ستم، وہ پرانی باتیں، وہ گوسپس جو آپ کے دماغ میں چل رہی ہوتی ہیں نا، ان سب کو کاؤنٹر کرنے کے لیے میں نے جو ہے وہ سٹیپس لینا شروع کیے. کہتی ہیں پھر ایسا ہوا کہ درود شریف کی کثرت کرنا شروع کی، استغفار کی کثرت کرنا شروع کی، اور کبھی ایسا ہے کہ نہیں پڑھ پا رہی تو پھر کہتی کہ لیکچرز پاس لگا لیتی تھی اور اس سے گھر کے کام کرتی تھی. اور ذکر کرتے وقت گھر کے کام کرنے سے ایک تو یہ ہوا کہ خود بخود جتنی دعائیں حاجتیں میری ہوتی تھیں میں وہ بھی مانگتی جاتی تھی، تو دماغ کو کوشش کرتی تھی ذکر میں لگا کے رکھوں. کہتی جب ایک کانشیس ایفرٹ کی کہ جب کھانا پکاؤں تو ضرور جو ہے وہ اللہ کا ذکر ہو رہا ہو، پاس میں جو ہے کوئی لیکچر لگا ہوا ہو اور میری زبان نہ رکے. اب تو سائنس نے یہ پروف کر دیا کہ جو آواز آ رہی ہوتی ہے وہ ریکارڈ ہوتی ہے آپ کے کھانے میں، اور سائنس نے یہ بھی پروف کیا کہ جو آپ خود ذکر کر رہے ہوتے ہیں، سوچ رہے ہوتے ہیں، اس کا افیکٹ بھی آپ کے کھانے میں جاتا ہے. اور کہتی ہے کہ سائنس کے علاوہ جو ہے وہ مجھے ایک امام احمد بن حنبل کا واقعہ بھی ذہن میں آ گیا. کہتی اس کانشیس ایفرٹ کے بعد میں نے نوٹ کیا کہ جب بھی کھانا میں خود بناتی تھی غیبت سے بچتی تھی، میری نمازوں میں کنسنٹریشن آنا شروع ہو گیا، وقت میں برکت ہوئی اور کام بہت آسان ہو گئے. کہتی میں سب سے یہ کہوں گی
کہ جو لوگ بھی جو ہے وہ ڈسٹریکشن کا شکار ہیں، بیزاری کا شکار ہیں، اور جب بھی آپ کسی بھی ایسی نگیٹیوٹی کا، ایسی کسی رکاوٹ کا شکار ہوں، تو آپ سمجھ جائیں کوئی نہ کوئی غلطی ہو گئی، کچھ غلط دیکھ لیا، کچھ غلط سن لیا، کچھ غلط کہہ دیا، کچھ غلط سوچ لیا. تو آپ سوچیں کہ اب آپ کے اندر ایک ویکنس آ چکی ہے. یو آر واٹ یو ایٹ. اب آپ کو اپنی سول کو نرش کرنا ہے، تاکہ پھر انشاءاللہ آپ صحیح فوڈ کنزیوم کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کے کاموں میں برکت دے گا، آپ کے ذکر کو بہت بڑھائے گا، اور پھر ذکر کے جو ہائی ٹارگیٹس اور ہائی گولز ہم اچیو کرنا چاہتے ہیں انشاءاللہ وہ سب ہماری زندگی میں شامل ہوں گے. جتنے لوگوں نے اپنی لائف سٹائل میں یہ والے چینجز کیے ہیں اور اپنے اسپریچول فوڈ پہ اپنی اسپریچول پریکٹسز اس طرح کی رکھی ہیں جس سے کہ وہ اپنی تھاٹس کو نرش کریں، اپنی اسپریچولیٹی کو نرش کریں اس طریقے سے، تو ان کی لائف میں بہت چینج ہے. وہ سب کہتے ہیں وہ درود شریف کے اندر اس طرح کی لذت محسوس کرتے ہیں کہ ان کی باڈی کا ہر سیل محسوس کرتا ہے کہ درود شریف کا کتنا نور ہے. کیسے وہ دعائیں مانگتے ہیں تو کس طرح سے جو ہے وہ ان کی لائف میں چینجز آتے ہیں. آپ سب بھی ان سب چیزوں کو اپنائیں، اور جس کی لائف میں چینج ہو تو آپ نے ہم سب کے ساتھ شیئر کرنا ہے اور بتانا ہے، اور سب کے لیے موٹیویشن بننا ہے انشاءاللہ.